अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप दोस्त? ठीक हैं? सबसे पहले तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि 3 मार्च को होने वाला हमारा सेमिनार कामयाबी से हमकिनार हुआ। अल्लाह इसके मुस्बत नताइज बरामद करे, आमीन। एक कमी जो बहरहाल रह गई कि बार बार ताकीद किए जाने के बावजूद भी भाइयों की अक्सरियत टाइम पर नहीं आ सके। प्रोग्राम हमें 1 से 1.5 घंटा देर से शुरू करना पड़ा, जिसकी वजह से बहुत से ऐसे टॉपिक थे जिस पर मैंने बात करनी थी, लेकिन टाइम की कमी की वजह से, वक्त की किल्लत की वजह से वो टॉपिक्स कवर किए नहीं जा सके। तो मैंने ये इरादा किया कि उन तमाम टॉपिक्स पर जिन पर मैंने बात करनी थी अब वीडियोज़ ही बना देता हूँ इंशाल्लाह। तो वो सिलसिलावार वीडियोज़ आ जाएंगे इंशाल्लाह, जिसमें से एक आज मेरी वीडियो है जिसका टॉपिक है सोकड़ा। क्योंकि जितने भी फैंसियर्स हैं वो इस मसले से बखूबी आगाह हैं। तकरीबन सभी को किसी न किसी बर्ड के हवाले से ये मसला देखने को मिल जाता है, जिसे हम सीप लगना कहते हैं या सोकड़े में चले जाना कहते हैं बर्ड का। ठीक है, तो बुनियादी बात एक ये समझ लें कि सोकड़ा अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, ये किसी भी बीमारी की वजह से हो जाने वाली शदीद कमजोरी को कहते हैं। रहा यह सवाल कि सोकड़ा किस किस बीमारी में हो सकता है, तो ये एक बहुत ही ज्यादा तफसीली टॉपिक हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जिससे बर्ड सोकड़े में जा सकता है। मैं कुछ मेन वजूहात का जिक्र करूंगा जो कि आम तौर पर हो सकती हैं, खास तौर पर डव के हवाले से। वैसे ये मेरी जो वीडियो है ये बाकी बर्ड्स वालों के काम भी आ सकती है, लेकिन जो मेन मकसद है मेरा वो डव के हवाले से है। सोकड़े की कई वजूहात में से जिन चंद का मैं जिक्र करना चाहूंगा, उनमें से सबसे पहले मैं जिक्र करता हूं वर्म्स का। अगर आपने बर्ड्स की डिवॉर्मिंग नहीं की हुई, ठीक है, वर्म्स मतलब पेट के कीड़े समझ लें आप, ठीक है, कि अगर आपने डिवॉर्मिंग नहीं की हुई बर्ड्स की और उनमें कीड़े बन गए हैं तो वो भी बर्ड्स की कमजोरी का बायस बनते हैं। इसकी अलामात में डिफरेंट अलामात होती हैं, क्योंकि कीड़े भी कई तरह के हैं, वर्म्स कई तरह के होते हैं, सबकी अलामात एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। इस मसले से बचने के लिए हर 4 से 6 महीने बाद आपको अपने बर्ड्स की डिवॉर्मिंग करनी चाहिए। अब वो डिवॉर्मिंग आप किस मेडिसिन से करते हैं ये मैं नहीं जिक्र करता हूं, क्योंकि उसकी वजह यह है कि डिवॉर्मर्स कई तरह के मौजूद हैं, सभी तकरीबन अच्छा काम करते होंगे। आप किसी भी अच्छी कंपनी का डिवॉर्मर लेकर बर्ड्स की डिवॉर्मिंग कर सकते हैं। जिस दूसरी बीमारी का मैं जिक्र करना चाहूंगा वो है कैंकर। ठीक है, डव में कैंकर आम है। इसकी अलामात में भी बर्ड का बार बार कुछ निगलने की कोशिश करना, वॉमिटिंग की कोशिश करना, पानी जैसी बींठें करना या बींठों का अबनॉर्मल हो जाना, ये सारी अलामात कैंकर में शामिल हैं। और शदीद बीमारी की सूरत में बर्ड की अगर आप चोंच खोलेंगे तो उसमें पीले रंग के छाले आपको नजर आ सकते हैं। ये बाज़-औक़ात मुंह के अंदर होते हैं और बाज़-औक़ात मुंह में नहीं होते, लेकिन क्रोप में बने होते हैं। इसमें भी बर्ड पानी ज्यादा पीते हैं लेकिन खाना कम कर देते हैं और वजन गिराना शुरू कर देते हैं। बींठें अब नॉर्मल होती हैं। ठीक है, बहुत सी ऐसे मसाइल हैं जिनके अलामात एक दूसरे से मिलती जुलती होती हैं। हमने करीब तरीन अंदाजा करने की कोशिश करनी होती है, यही तरीकाकार है, क्योंकि लैब्स तो यहाँ उतनी आम दस्तयाब नहीं है जहां पर हम टेस्ट करवा सकें। अगर आपका बर्ड कैंकर का शिकार है लेकिन आप उसका ट्रीटमेंट नहीं करते तो बहरहाल वो भी सोकड़े में जाएगा। कैंकर के ट्रीटमेंट के लिए रोनिडाजोल पहली तरजीह समझी जाती है। मुख्तलिफ कंपनियों ने मुख्तलिफ ब्रांड नेम के साथ रोनिडाजोल फार्मूले से मेडिसिन बनाई हुई हैं। जिस तरह पाकिस्तान में रोनिवेट आम मकबूल है, इसके अलावा भी कंपनीज ने इसी फार्मूले पर मेडिसिन बनाई हुई हैं। अब किसी की भी मेडिसिन यूज कर सकते हैं, लेकिन लोकल दस्तयाब नहीं है। जितनी भी कंपनीज हैं इंपोर्टेड हैं मेरी मालूमात के मुताबिक। कैंकर से बचाव के लिए अगर आप 3 से 4 महीने बाद रोनिवेट का कोर्स करवा देते हैं तो कैंकर से काफी हद तक बचाव मुमकिन हो जाता है। इसके बाद एक और बीमारी का जिक्र करना चाहूंगा जो डव में सीप की वजूहात में से एक बड़ी वजह है, कोक्सीडियोसिस। अगर आपके बर्ड्स इस बीमारी का शिकार हैं तो भी इसकी अलामात में भी लूज मोशन लग जाना, पानी जैसी बींठें करना, डायरिया जो कि यानी कि बार बार बींठें करना, बींठों का रंग ब्लैक हो जाना, रेडिश हो जाना, चॉकलेट कलर, ब्राउनिश कलर या कच्चा खून बींठों में आ जाना, लेकिन ये शदीद बीमारी की सूरत में होता है। अगर इन्फेक्शन माइल्ड है तो हो सकता है आपको ब्लड तो देखने को ना मिले, लेकिन डायरिया देखने को मिल सकता है। इसमें भी अगर आप ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हैं तो बर्ड आपका सोकड़े में चला जाएगा, सीप में चला जाएगा, और अगर आप इलाज नहीं करते
تو برڈ کا ضائع ہونا تو طے ہے۔ یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ کینکر بھی ایک پیراسائٹ کی ایک قسم سے ہونے والی بیماری ہے، اور کوکسیڈیوسس بھی پیراسائٹ کی ایک الگ قسم سے ہونے والی بیماری ہے، اور یہ جو پیراسائٹ ہیں یہ انتڑیوں پر اٹیک کرتے ہیں، یعنی کہ برڈ کی آنتوں پر اٹیک کرتے ہیں۔ اچھی بات یہ ہے کہ کوکسیڈیوسس کا علاج لوکل میڈیسن جو ہمارے پاکستان میں بنی ہوئی دوائیں ہیں ان سے بھی بہت اچھے طریقے سے کیا جا سکتا ہے، جس میں سے میں ذاتی طور پر ایمپروول کوکسیکیور زیادہ ریکمینڈ کرتا ہوں، کیونکہ یہ عام دستیاب دوائیں ہیں اور کوکسیڈیوسس کا علاج اچھے سے کر لیتی ہیں۔ یہاں میں ایک اور چیز عرض کرنا چاہوں گا آپ سے کہ علامات ملتے جلتے ہونے کی وجہ سے اکثر بھائی فرق نہیں کر پاتے کہ ہمارا برڈ کینکر کا شکار ہے یا کوکسی ہے یا کیا ایشو ہے۔ تو اس کے لیے میں یہ مشورہ دیتا ہوں آپ کو کہ اگر آپ کے پاس رونیویٹ موجود ہے، رونیویٹ ایس، ٹھیک ہے، تو 7 گرام رونیویٹ ایس الگ کر لیں، اور اس میں 1 گرام ایمپروول لوکل میڈیسن ہے سائمن کمپنی کی، یہ آپ کو عام پولٹری کی جو جہاں سے دوائیں ملتی ہیں وہاں سے مل جاتی ہے۔ 7 گرام رونیویٹ میں 1 گرام ایمپروول مکس کر لیں، اور یہ مکسچر جو 8 گرام بنے گا یہ آپ علیحدہ رکھ سکتے ہیں۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ ایمپروول کا جو پاؤڈر ہے یہ رونیویٹ کے پاؤڈر سے وزن میں تقریباً آدھا ہے، یعنی کہ اگر آپ کے پاس 1 گرام کا سپون ہے جس سے آپ نے رونیویٹ 7 گرام نکالی ہے، تو وہی سپون 2 سپون لگیں گے ایمپروول کا 1 گرام ہونے کے لیے، کیونکہ یہ وزن میں ہلکا ہوتا ہے۔ 7 گرام رونیویٹ اور 1 گرام ایمپروول، اس کا جو مکسچر ہے اس میں سے 1 گرام مکسچر 1 لیٹر پانی میں ڈالا جاتا ہے۔ یہ آپ اس صورت میں کریں گے جب آپ یہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ ہمارا برڈ کینکر کا شکار ہے یا کوکسیڈیوسس کا، اور یہ مکسچر کوئی نقصان دہ نہیں ہے۔ اسی کمبینیشن کے ساتھ میڈ پیٹ کمپنی کی فیکٹر 5 آیا کرتی تھی جو پاکستان میں فی الوقت دستیاب نہیں ہے، میں ذاتی طور پر اس کا یوزر رہا ہوں، اسی کو دیکھتے ہوئے میں نے یہ کمبینیشن خود بنایا تھا، اور اللہ کا کرم ہے کہ یہ بہت کامیاب رہتا ہے۔ بلکہ کوکسیڈیوسس میں میرا مشورہ یہ ہوتا ہے کہ ایمپروول کے ساتھ رونیویٹ جو ہے وہ کمبینیشن بنا کے دیا جائے، اس میں اور بھی بہت سے فائدے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارا بھلے ہی ایکسپیرینس کسی بھی نیو فینسیئر کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، لیکن چونکہ لیب ریزلٹس تو نہیں ہیں، ہوتے تو ہمارے اندازے ہی ہیں، تو غلطی کا امکان بہرحال رہتا ہے۔ اس لیے اگر کومبو میں میڈیسن دی جائے وہ زیادہ افیکٹو ہوتی ہے، اور برڈ کی بیماری دور ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ اب ایک اور بیماری کا ذکر کرنا چاہوں گا، میگا بیکٹیریا۔ میگا بیکٹیریا ایک فنگل ڈیزیز ہے، یہ بھی ایک بڑی وجہ بنتی ہے برڈ کے سوکڑے میں جانے کی۔ لیکن میں آپ سے یہ چیز بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ جب بجریز سوکڑے میں جا رہے ہوں تو ہمارا سب سے پہلا شک ہوتا ہے کہ یہ میگا بیکٹیریا ہوگا، لیکن جب ڈو یا پجن وہ سوکڑے میں جاتی ہے تو ہمارا پہلا شک جو ہوتا ہے وہ میگا بیکٹیریا پر نہیں ہوتا۔ میگا بیکٹیریا ان برڈز کو بھی متاثر کرتا ہے، لیکن اتنا نہیں جتنا بجریز کو متاثر کرتا ہے۔ پجن فیملی یعنی کہ جو ڈو فیملی ہے، اس میں کینکر، کوکسیڈیوسس یا ورمز یہ مین وجہ بن سکتے ہیں آپ کے برڈ کو سوکڑے میں لے جانے کے لیے۔ اس کے علاوہ آرگن فیلئر بھی برڈ کے سیپ میں جانے کی وجہ بنتا ہے۔ اگر کسی بیماری نے اٹیک کیا اور اس بیماری کی وجہ سے یا اس بیماری کے ٹریٹمنٹ کی وجہ سے جو آپ نے میڈیسن دی وہ اوور ڈوز دے دی، اس ٹریٹمنٹ کی وجہ سے اگر برڈ کا کوئی آرگن فیل ہو جاتا ہے، اس کی کڈنی فیل ہو جاتی ہے یا لیور میں پرابلم آ جاتی ہے، تو یہ بھی وجہ بن سکتا ہے آپ کے برڈ کے سوکڑے میں جانے کی۔ دیکھیں، ورمز، کینکر، کوکسیڈیوسس، میگا بیکٹیریا، آرگن فیلیئرز، اس کے علاوہ بھی جو وجوہات میں نے بیان کی ہیں، ان وجوہات کے علاوہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں برڈ کے سوکڑے میں جانے کی، لیکن ان کا ذکر میں نے اس لیے کیا ہے کہ یہ عام وجوہات ہیں۔ عام طور پر ان وجوہات سے برڈ سوکڑے میں جاتا ہے۔ تو اگر آپ نے اپنے برڈز کی ڈیوارمنگ کی ہوئی ہے، اگر آپ کینکر کا 3 سے 4 مہینے بعد کینکر کے سے بچاؤ کے لیے رونیویٹ کا کورس کرواتے ہیں، تو پھر ان 2 بیماریوں سے کافی حد تک آپ کے برڈز بچے رہیں گے۔ کوکسیڈیوسس کا علاج میں نے آپ کو بتا دیا، وہ آپ کوکسیکیور سے یا ایمپروول سے، اس کے علاوہ بھی کئی اور لوکل کمپنیوں نے بہت اچھی میڈیسنز بنائی ہوئی ہیں۔ آپ کوکسی کے حوالے سے کسی بھی لوکل کمپنی کی میڈیسن لے کر بھی علاج کر سکتے ہیں۔ میگا بیکٹیریا ایک فنگل ڈیزیز ہے جس کا علاج بہت مشکل ہے،
اور کہہ سکتے ہیں کہ بعض حالتوں میں ناممکن ہو جاتا ہے۔ برڈ بس میگا بیکٹیریا کا جو پیشنٹ ہے جلدی نہیں مرتا ہے، عام طور پر جلدی مر سکتا ہے لیکن عام طور پر جلدی نہیں مرتا ہے، 6-8 مہینے تک زندہ رہتا ہے اسی سوکڑے کے ساتھ۔ آخر میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں، اپنے شیڈ کی صفائی رکھتے ہیں اور یہ چیز کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے برڈز باسی خوراک نہ کھا رہے ہوں، پرانی خوراک نہ کھا رہے ہوں، صفائی کا بندوبست ہے، پانی کے برتن جو ہے آپ روٹین میں دھوتے ہیں تو آپ سوکڑے میں لے جانے والی بیماریوں سے کافی حد تک اپنے برڈز کو بچا کے رکھ سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام